निजात ढूंढना जुर्म है। जब तक ये दो कानून प्रिसीड ना करें, पहले ना बनाए जाएं, उस वक्त तक हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी से कोई रोक ही नहीं सकता किसी को। तो आयात पर तबर रखकर आप जो चाहें करें, लेकिन हमारी गर्दनें से काटने से पहले आयात की गर्दनें काटनी पड़ेंगी। कुरान करीम में कत्ल बेबंद करनी पड़ेगी, क्योंकि इतनी खुली खुली किताब है, इतना वाजे कर देती है अपने मजमून को कि कोई भी शक की गुंजाइश बाकी नहीं छोड़ती। फिर फरमाता है इन लोगों का जिक्र करके, अल्लज़ीना यत्तबिऊन रसूलन नबिय्यल उम्मिय्यल्लज़ी यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौरात वल इंजील, कि वो लोग जो पैरवी करते हैं रसूल नबी की, यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा की, जो उम्मी भी है, और इसका वो जिक्र पढ़ते हैं अपनी किताबों में, फिर तौरात वल इंजील, तौरात में भी और इंजील में भी। अब अल्लज़ीना यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम से मुराद साफ पता चल रहा है कि अहले किताब हैं, क्योंकि मुसलमानों की दो किताबें तो नहीं है ये। अल्लज़ीना से मुराद कौन हैं? वो कौन लोग हैं जो पैरवी करते हैं? किनका जिक्र चल रहा है? अल्लज़ीना यजिदूनहु मक्तूबन इंदहुम फित्तौरात वल इंजील, कि ये वो लोग हैं जो तौरात और इंजील में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिखा हुआ देखते हैं, और पेशतर इसके कि वो मुसलमान हो जाएं, उनके दिल में हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पैदा हो जाती है, और फिर वो आपकी पैरवी करते हैं, और इसके नतीजे में फिर ईमान उनको नसीब होता है। और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन लोगों से क्या सलूक करते हैं, क्या कहते हैं उनको? कुरान करीम ने 6 काम बताए हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। जो कोई भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को से मोहब्बत करने लगे और अपने आप को आपके हुजूर पेश कर दे कि अब जिस तरह चाहें मुझे बना दें, मैं हाजिर हूं, तो फरमाया अमर बिल मारूफ करते हैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अच्छे नेक कामों का हुक्म देते हैं, और नहीं अनिल मुनकर करते हैं, बुरे कामों से रोकते हैं, और तय्यबात को हलाल करते हैं, फरमाते हैं कि अच्छी चीजें, पाकीज़ा चीजें खाया करो, और खबाइस को, गंदगी और बेहुदा चीजों को मना फरमाते हैं कि ये चीजें ना खाया करो, और बोझ उतारते हैं तुम्हारे रस्म और रिवाज के, जो बोझ तुमने अपने ऊपर लाद रखे हैं, और गर्दनों के तौक काट के दूर कर देते हैं। ये 6 एहसानात हैं हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जो आपके उसवे में मिलते हैं। इसके मुकाबिल पर फरमाया फिर ईमान ले आओ। ऐसे शख्स पर ईमान लाना जरूरी है, क्योंकि आखिर पर इन सारी बातों को बयान करने के बाद फरमाया आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, क्योंकि अहले किताब का जिक्र चल रहा था, इसलिए फरमाया ऐसा रसूल जो इतना बड़ा तुम्हारा मोहसिन है, ऐसे अच्छे अच्छे काम कर रहा है, ऐसी पाकीज़ा तब्दीलियां तुम्हारे अंदर पैदा कर रहा है, आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और इस रसूल पर ईमान ले आओ। अल्लज़ी योमिनु बिल्लाहि व कलिमातिही वत्तबिऊहु लअल्लकुम तहतदून, इस रसूल नबी उम्मी पर ईमान लाओ जो अल्लाह पर ईमान लाता है खुद, और उसके कलाम पर ईमान लाता है, वत्तबिऊहु, और इसकी पैरवी करो, लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत पा जाओ। यह है कुरान करीम का हुक्म, और बाज़ हुकूमतों का हुक्म यह है कि उसकी पैरवी ना करो, क्योंकि हमारे नजदीक, क्योंकि तुम मुसलमान नहीं हो, इसलिए हम ये हुक्म देते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी ना करो, वरना सजा मिलेगी। तो आपकी तो हम पैरवी करते ही नहीं पहले, ना हमें कौड़ी की परवाह है आपकी पैरवी की। हम तो जिसकी पैरवी करते हैं, कुरान में हुक्म है कि उसकी पैरवी करो। इसलिए
یہ دیکھنا پڑے گا کہ اگر پیروی منع ہے تو کس کس جگہ منع ہے، کون کون سی جگہ منع نہیں ہے. یعنی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب معروف کا حکم دیتے ہیں، اگر یہ نقالی ہے اور اس سے آپ کو تکلیف ہوتی ہے تو احمدیوں کے لیے پھر یہ جرم ہونا چاہیے کہ وہ سچ بولیں. احمدیوں کے لیے جرم ہونا چاہیے، نہی عن المنکر فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ اگر چوری نہ کریں تو یہ جرم ہے. جتنی نیکیاں اسلام میں لکھی ہوئی ہیں حضرت اقدس محمد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی سنت سے کر کے دکھائی ہیں، وہ ساری نقالی ہیں. ان میں سے کون سی ہے جو نقالی نہیں ہے؟ اور جتنی برائیاں منع فرمائی ہیں ان سے بچنا نقالی ہے. تو پہلے یہ تو قانون بناؤ کہ پاکستان میں اگر کسی احمدی نے کسی کو گالی نہ دی تو یہ جرم ہوگا، اور اگر کسی احمدی نے کسی کی چوری نہ کی تو یہ جرم ہوگا. اگر قتل نہیں کرے گا تو جرم ہوگا، اگر ڈاکہ نہیں ڈالے گا تو جرم ہوگا، اگر غریبوں کی حق تلفی نہیں کرے گا تو جرم ہوگا، اگر شراب نہیں پیے گا تو جرم ہوگا، اگر سور نہیں کھائے گا تو جرم ہوگا، اگر وہ لوگوں کو حرام نہیں کھلائے گا تو جرم ہوگا. ہر نیکی کو قانوناً الٹانا پڑے گا آپ کو، کیونکہ یہ نیکیاں ہم نے حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سیکھی ہیں، اور قرآن فرما رہا ہے کہ آپ سے ہی سیکھو گے تم. آئندہ کے لیے ہر خیر کا پیمانہ حضور کے خم خانے سے ملے گا. اس لیے جب باہر کچھ رہا ہی نہیں تو نقالی کے بغیر چارہ ہی کوئی نہیں ہے. کون سی دنیا کی قوم ہے جو حضور اکرم کی نقالی کے بغیر بھی دنیا میں پنپ سکتی ہے اور تہذیب لے سکتی ہے، تہذیب سیکھ سکتی ہے؟ کیونکہ قرآن کریم سے پتہ چلتا ہے کہ ہر قسم کی تہذیب، ہر قسم کی اعلیٰ زندگی، ہر قسم کی پاکیزگی حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وابستہ فرما دی گئی. بس اگر آپ روکتے ہیں کہ اس سے ہمیں تکلیف پہنچتی ہے تو پھر قانون تفصیل سے بنائیے کہ جو بھی جس کو ہم کہیں گے غیر مسلم ہے اس کو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر بات میں الٹ چلنا ہوگا، تب ہمارے دل کو ٹھنڈ پڑے گی. وہ احسان کیا کرتے تھے، اگر تم بھی احسان کرو گے تو ہمیں بہت تکلیف ہوگی، بڑا غصہ آئے گا. اس لیے ہم کہیں گے کہ تم احسان کروا کر تو احسان فراموشی کیا کرو. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سچ بولتے تھے، اور ہم نے تو تمہیں کافر سمجھ لیا ہے، اس لیے تمہارا کیا حق ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کا؟ تم جھوٹ بولا کرو، اور اگر سچ بولو گے تو قانون تمہیں 3 سال کے لیے اندر کر دے گا. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنا حق چھوڑتے تھے غیروں کے لیے. تم لوگوں کے حق مارو، تم کون ہوتے ہو حضور کی پیروی کرنے والے؟ اس لیے جب تک ہمارے حقوق نہیں تلف کرو گے ہم تمہیں سزائیں دیں گے. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جان اور عزت کی حرمت قائم فرماتے تھے. اس لیے تم کون ہوتے ہو کہ جان اور عزت کی حرمت قائم کرو؟ یہ شکلیں ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی. یہ کام تھے جو آپ کیا کرتے تھے، ان چیزوں کی طرف لوگوں کو بلاتے تھے. تو سارا اسلام چھوڑ کر آپ کو صرف اذان کہاں سے نظر آ گئی ہے، یا مسلمان کہلانا کہاں سے نظر آ گیا کہ بس یہی 2 چیزیں ہیں گویا اسلام کی؟ میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں کیوں باقی چیزیں بھول گئیں. اس لیے کہ وہ مشکل ہیں، وہ آپ نہیں کرتے، بہت سارے چھوڑ بیٹھے ہیں. اس لیے مشکل کام جو ہیں وہ تو آپ نے ان سے ہو رہا ہے، وہ یا ہمیں کیا کہیں گے کہ ہماری نقالی کرتے ہو. اس لیے جو کام آسان ہیں اور چند آدمیوں نے کرنے ہیں وہ وہاں انہوں نے نقالی ڈھونڈ لی ہے. ایک مولوی نے اذان دے دی اور جماعت کھڑی کرا دی اور مسلمان کہہ دیا اپنے آپ کو جب کوئی فارم بھرنا ہوا. اس میں کون سا مشکل کام ہے؟ تو جو مشکل کام تھے ان سے ہمیں نہیں روک رہا ہے، کیونکہ آپ نہیں ہوتے. وہ نیکیاں خود کریں تو پھر کہیں نا کہ ہماری نقالی کرتے ہو. جھوٹی قسموں سے باز آئیں عدالتوں میں تو پھر کہیں نا کہ ہماری نقالی کرتے ہو. ظلم اور صفاقی اور لوگوں کے اموال لوٹنا اور ہر روز قتل و غارت اور چوریاں اور ڈاکے، یہ سارے کام ہو رہے ہیں اس ملک میں جہاں احمدی غیر مسلم ہیں، اور بڑی کثرت سے ہو رہے ہیں. تو ان سب کاموں میں ہمیں کیسے روکیں گے؟
کیونکہ اگر وہ روکیں گے تو آپ تو کر نہیں رہے،